بالله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله تعالى 99 اسما، 100 إلا واحدة، من أحصاها دخل الجنة. رواه البخاري رحمه الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللہ کے ناموں سے متعلق 99 عقیدوں کی بات چل رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ اللہ کے اچھے نام ہیں، انہی ناموں کے ذریعے تم اسے پکارو، اور اللہ کے ناموں میں انٹرفیئر کرنے سے اپنے آپ کو روکو. یعنی اللہ کے جو نام جیسے ہیں ان کو ویسے ہی رکھو، ان کے متعلق غلط عقیدہ، ان کے معنی میں غلط الٹ پھیر، اور اللہ کے ناموں کا استعمال کسی اور کے لیے اس طریقے کے کام مت کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے 99 نام ہے، یعنی 100 جو ان ناموں کو اس پر ایمان لائے گا، اس کے مقتضا پر ایمان لائے گا، اور جو نام مشترک ہے ان صفات کو اپنانے کی کوشش کرے گا، اللہ رب العزت اسے جنت میں داخل کرے گی. تو عقیدہ اتنا ضروری ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا: من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. جس کا عقیدہ صحیح ہوگا اس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا، اور جس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا وہ جنت میں جائے گا. عقیدے کا صحیح ہونا بہت ضروری ہے. مکہ مکرمہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال تک رہے. کتنے سال تک؟ ان 10 سالوں میں جتنی قرآن کی آیات اور سورتیں اتری، ان کا اکثر ٹاپک اور ان کا اکثر عنوان اور ان کا زیادہ توجہ آیات کا اور اللہ کی وحی کا عقائد کی درستگی ہے. ان میں عقیدوں کو ذکر کیا گیا ہے، اللہ کے متعلق عقیدہ، نبی سے متعلق عقیدہ، آخرت سے متعلق عقیدہ. یہ 10 سال میں جتنی آیتیں نازل ہوئی ان میں اکثر و بیشتر مضامین اور ٹاپکس وہ عقیدے کے تھے، اور اللہ رب العزت نے عقیدے کی تصدیق کرنے کے لیے سب کو آمادہ کیا. اس لیے کہ عقیدہ درست ہوگا تو سب کچھ ٹھیک ہوگا. تو ہماری مجلس رہی اللہ کے ناموں سے متعلق عقیدہ، 25 تقریباً نام اس سے پہلے ہو چکے ہیں. آج کا ہے المعز. اللہ کا متعلق عقیدہ ہے عزت دینے والے کون ہے؟ اللہ. دنیا کی کوئی طاقت عزت نہیں دے سکتی، ہمارا یہ عقیدہ ہے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ، جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے. اور آگے قرآن میں کہا، آگے حدیث میں ہے، الْمُذِلُّ، ذلت دینے والے کون ہیں؟ اللہ. قرآن کہتا ہے وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، عزت دینے والے بھی اللہ ہے اور عزت لینے والے بھی اللہ ہے، ذلت دینے والے بھی اللہ ہے اور ذلت ہٹانے والے بھی اللہ ہے. آج ہم نے اپنی عزتوں کو، آج ہم نے اپنی ذلتوں کو دنیا کو خوش کرنے اور ناراض کرنے میں سمجھا ہے، جبکہ ہماری اور آپ کی عزتیں اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے سے جڑی ہوئی ہیں، اور ناراضگی کرنے سے ہماری ذلتیں وابستہ ہیں. تو یہ عقیدہ ہمیں سمجھنا ہے. السمیع، اللہ سب کچھ سنتا ہے. البصیر، وہ سب کچھ دیکھتا ہے. لیٹسٹ میں ابھی ہم بولتے
मसला, आजकल दुनिया ने अपनी दुकान में क्या हो रहा है उसको सेव करने के लिए क्या लगाया, सीसीटीवी कैमरा। सी के माना देखना, वो देखता है। और अब कुछ कैमरों में एक और नया ऑप्शन आ गया है विद माइक, वो वॉइस को भी रिकॉर्ड करते हैं, आवाज भी रिकॉर्ड करते हैं। अल्लाह कहते हैं तुम्हारे कैमरों में मिस्टेक आ सकती है और तुम्हारे कैमरे मिसअंडरस्टैंडिंग के शिकार हो सकते हैं, यदि वो समझने से कासिर हो सकते हैं। लेकिन रब्बे ताला की एक सिफत है, वो समीअ, वो सुनता भी है और बसीर, वो देखता भी है, तुम्हारी आवाजों को भी सुनता है और तुम्हारे नकल हरकतों को भी सुनता है। अल्लाह से मुताल्लिक हमें अकीदा रखना बहुत जरूरी है। अब ये अकीदा अगर हमारा है और हमारे दिल के अंदर घुस गया तो हम रात की अंधेरी में, दिन के उजाले में, आबादी में, तन्हाई में कभी गुनाह नहीं करेंगे। क्योंकि चोर पहले देखता है कि ये कैमरा है या नहीं। जब अल्लाह का कैमरा हर वक्त मौजूद है और उसके अंदर कभी कोई मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं हो सकती, वो कभी गलती नहीं कर सकता है, तो उसके बारे में हमें कितना मुहतात रहने की जरूरत है। अल्लाह ये अकीदा हमारे दिलों में नसीब कर दे। अल हकम, अल्लाह फैसले करने वाले हैं। जो अल्लाह फैसला कर देते हैं उस फैसले को कोई टालने वाला नहीं है। अल्लाह ने जो फैसला कर दिया वो फैसला किसी को टालने की मजाल नहीं है। अल्लाह जो चाहते वही होता है। इसी तरीके से अल अदल, अल्लाह इंसाफ करने वाले हैं। हमें जो कुछ वो नेमतें दे रहे हैं उसका फजल है और हमारे ऊपर जो मुसीबतें आ रही है वो अल्लाह का अदल है। मुसीबतें और परेशानियां अल्लाह इंसाफ के थ्रू भेजते हैं और इनामात हक से ज्यादा अल्लाह ताला दे देते हैं। अब ये अदल वाली सिफत ऐसी है जिसको हमें भी इख्तियार करने का हुक्म दिया गया। हम भी अपने माशरे में, अपने सोसाइटी में और अपने खानदान में अदल और इंसाफ का सबूत पेश करें। मुस्लिम शरीफ में है नौमान इब्ने बशीर को उनके वालिद बशीर ने एक गुलाम हदीये में दी। हुजूर की खिदमत में आके कहने लगे कि मैंने अपने इस बेटे को एक गुलाम दिया। हुजूर ने पूछा अकुल औलादी का नहलता, क्या तुमने अपने सारे बेटे को इस तरीके का गुलाम दिया? तो कहा नहीं। आपने फरमाया नाइंसाफी है, ये नाइंसाफी है, इंसाफ करना तो हर बेटे के साथ करो। इसलिए उलमा ने एक मसला बयान किया, अगर बाप अपनी जिंदगी में अपनी प्रॉपर्टी तकसीम कर रहा है और अपनी प्रॉपर्टी को, अपने माल को बांट रहा है तो बेटियों और बेटों सबके दरमियान इंसाफ करना जरूरी है। हम इस इंसाफ से दूर हो चुके हैं। हर जुमे में इमाम खुतबा पढ़ता है इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदल वल एहसान, अल्लाह अदल का, इंसाफ का हुक्म देता है। अल्लाह हमें अदल और इंसाफ करना नसीब फरमाए। हदीस में है कि जो अदल और इंसाफ नहीं करेगा कयामत के रोज वो ऐसा आएगा, ये ऊपर होगा, ये झुका होगा, इशारा होगा कि इसने दुनिया में क्या की, ना इंसाफी की। अल्लाह की एक सिफत है अल-लतीफ, वो बड़ा बारीक भी है, यानी बहुत बारीक चीजों को भी अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या करते हैं बोलो, जानते हैं, बहुत बारीक चीजों को जानते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत लतीफ भी है, नरम भी है, अपने बंदों के साथ नरमी भी करते हैं। तो ये सिफत हमें भी अपनाना है कि अपने मातहतों के साथ हम क्या करें, नरमी को पेश करें, नरमी के साथ रहे। इसी तरह अल्लाह से मुताल्लिक अकीदा है अल खबीर, वो खबरदार है, उसके पास हमारी निगाहों से जो छुपी हुई है उनका भी और जो चीजें हमारी निगाहों में उनका भी उसे पूरा इल्म है, उसके पास पूरी न्यूज और पूरी रिपोर्ट, एक से एक बारीक से बारीक चीज की रिपोर्ट रब्बे ताला के सामने है, वो हर चीज का जानने वाला है। अल हलीम, वो बुर्दबार है,
یعنی اللہ تعالیٰ برداشت کرتے ہیں، بندے کتنے گناہ کرتے ہیں کتنے گناہ کرتے ہیں، ہمارے جیسا اگر کوئی ہو، بچے نے ایک بار گناہ کیا چھوڑ دیا، دوسری بار کیا چھوڑ دیا، تیسری بار ماں بھی مارتی باپ بھی مارتا پورا گھر، اور اللہ ہے فجر بھی چھوڑا ہے، ظہر بھی چھوڑا ہے، عصر بھی چھوڑا ہے، مغرب چھوڑی، زکات چھوڑی، رشتہ داروں کے ساتھ بھلائی چھوڑی، پڑوسیوں کے ساتھ نیک رحمی چھوڑی، علماء دین کی قدر چھوڑا، اور کتنے گناہ اس نے کیا ہے، لیکن وہ حلیم ہے، وہ بردبار ہے۔ اس لیے امام صاحب میں جب مسجد میں گزرا کا آیت پڑھ رہے تھے، وہ الہمہم وامہلہم رویدا، دین دیتے چلے جاؤ، اللہ دین دیتے ہو جلدی پکڑ نہیں کرتے، بردباری ہے، اللہ رب العزت جو ہے تو بہت بردبار ہے، وہ بہت چیزوں کو برداشت کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اندر قوت برداشت کو پیدا کریں، کبھی بچے سے کاچ کا گلاس اڑ جاتا ہے، کبھی بیوی سے نئی بوتل ہی تیل کی کچن میں گر جاتی ہے، اور کبھی کچھ ہو جاتا ہے، ہمیں اخلاق کا مظاہرہ کرنا پڑے گا اور صبر کرنا پڑے گا، والقدر خیر ہی جو کچھ ہوا اللہ کی طرف سے ہوا۔ الشکور، کتنے لوگ تیل کے اوپر جھگڑتے رہتے ہیں، العظیم وہ بلند ہے، وہ عظمت والا ہے، اللہ رب العزت کیا ہے، ساری عظمتیں کس کے پاس ہے، اللہ رب العزت کے پاس ہے، ساری عظمتوں کا دینے والا رب تعالی ہے، عظمتوں کا مرکز وہ ہے، وہاں سے عظمتیں ملتی ہیں، اسے وہی سے لینی چاہیے۔ الغفور، وہ گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، الشکور، تھوڑے عمل پر بہت زیادہ دینے والا ہے۔ شکور کس کو بولتے ہیں؟ تھوڑے عمل پر بہت زیادہ دینے والا، یہ عقیدہ ہمارے دل میں ہونا چاہیے۔ ہم پڑھتے نماز، حدیث میں کیا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عشاء کی نماز جماعت سے پڑھتا اس کو آدھی رات جاگنے کا ثواب، پورے عمل پہ آدھی رات مل گئی، اور جو فجر جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے اس کو پوری۔ یہ ہے الشکور، تھوڑے عمل پر بہت دے دیتا ہے۔ العلی، وہ بلند و بالا ہے، وہ بلند مرتبے والا ہے، جہاں مرتبے کی انتہا ہوتی ہے، شروع سے شروع ہوتا ہے، پہلی کے جی، دوسری تیسری کا ٹیچر، بارہویں کا ٹیچر، پھر ایم بی بی ایس، بی ایم ایس، جو بھی ٹیچر ہوتے ہیں، جو بھی مفتی عالم ہوتا ہے، یہ درجے ہوتے ہیں، جہاں درجوں کی اور بلندیوں کی انتہا ہوتی ہے، وہ بلندیوں تک رسائی کون رکھتا ہے؟ اللہ رب العزت رکھتا ہے۔ الکبیر، وہ بہت بڑے درجے والا ہے۔ الحفیظ، وہ بندوں کو حفاظت کرتا ہے، بندوں کی کیا کرتا ہے؟ حفاظت کرتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے، مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ نے معرفت القرآن میں ذکر کیا کہ جنات، بدمان جنات پوری زمین پر پھیلتے ہیں، کیا کرتے ہیں وہ؟ پوری زمین پر پھیلتے، لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ۔ اس حفیظ نے ہر انسان کی حفاظت کے لیے فرشتے مقرر کر دیے ہیں، جو جناتوں سے انسانوں کو چھٹکارا دلاتے ہیں۔ کہتے ہیں نا بھائی، تم تو ماہی ڈرائیور ہو، یہاں کیسے تم گر گئے؟ یہ تو گرنے کی جگہ نہیں ہے، کیسے تم گر گئے؟ یار مجھے بھی سمجھ میں نہیں آیا میں کیسے گر گیا۔ علماء کہتے ہیں، اور حضرت نے کہا کہ جنات گاڑی کو لات مار دیتا ہے اور وہ گاڑی کی آگے ہی گر جاتی ہے۔ تو یہ اس نے رب تعالیٰ سے کچھ اس سے گناہ ہوا ہے، اس لیے حفاظتی دستہ اور باوڑی اور وہ اللہ تعالیٰ کا جو حفاظتی پروگرام ہے وہ اس سے ہٹ گیا ہے، جس کی وجہ سے کیا ہو جاتا ہے، وہ گر جاتا ہے۔ یہ اللہ ہے، وہ حفاظت کرتا ہے۔ فانوس بن کر جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے، اللہ ہر چیز کا محافظ ہے، اس لیے اسی سے مانگنا چاہیے۔ الحسیب، وہ کافی ہے کام کے لیے، وہ ہر کام کے لیے ہمارے لیے کیا ہے، کافی ہے۔ الجلیل، وہ عظمت والا ہے، جلال والا ہے، اس کو جلال بھی آتا ہے، جیسے پیار آتا ہے ویسے اس کو جلال بھی آتا ہے، جیسے اس کو پیار آتا ہے ویسے جلال بھی آتا ہے۔ الکریم، وہ بہت دینے والا ہے، بے مانگے جو دے اس کو کریم کہتے ہیں،
قرآن نے کہا ما غرک بربک الکریم، ارے رب کریم کے ساتھ دھوکے میں کیوں پڑا ہوا ہے، وہ تو پھر مانگے دے دیتا ہے۔ بتاؤ کتنے ہم میں سے ایسے ہیں جنہوں نے اللہ کے سامنے اپنے اعضا کی سلامتی مانگی، نہیں مانگا۔ ہماری دماغ کی میموری جو انلیمیٹیڈ ہے، کتنا ڈاٹا سیو کرتے جاؤ کبھی میسج نہیں دیتی ہے۔ یور میموری از اسٹرانگ، وہ ایس ایم ایس بھی آتا ہے، سیو ہوتا چلا جاتا ہے، ہوتا چلا جاتا ہے۔ وہ رب کریم نے بغیر مانگے کی یہ میموری دی ہے۔ اللہ اکبر، کتنا اس کا کالا کمال ہے۔ انسان کا بنایا موبائل یہ خراب ہو جاتا ہے تو اس نے نیا بنایا، وہ وائرس کھا جاتا ہے، چوہے کے جیسا پھرتا ہے موبائل میں اور ادھر ادھر کے وائرس کھاتا ہے، پھر اندر کا ڈاٹا ڈیلیٹ کرنا پڑتا ہے۔ رب تعالیٰ نے بے مانگے اتنی بھاری میموری دے دیا ہے۔ میرے بھائیو، اس کی قدر، وہ اللہ ہے الرقیم، وہ حافظ ہے، نگہبان ہے، اس سے کوئی چیز غائب ہونے والی نہیں ہے۔ حضرت الواسع، وہ اپنی مالداری کو ہر ایک پر اور اپنی کشادگی کو ہر ایک کو دینے والا ہے، ہر فقیر کو اس کے پاس ملنا ہے، لیکن شرط ہے کہ اسے کوئی مانگنے والا چاہیے۔ الحکیم، وہ ہر کام میں حکمت رکھتا ہے۔ جیسے اللہ تعالی نے جو ہماری نظروں میں ایسا لگتا کہ سانپ کیوں بنایا ہوگا، اللہ سانپ انسان کو کیا کر لیتا، ڈس لیتا، کیوں بنایا اللہ نے؟ قرآن کہتا ہے ربنا ما خلقت هذا باطلا، ایک رب کائنات، تیری ایک بھی چیز کائنات میں بیکار نہیں، نہیں کوئی نکمی شے زمانے میں، نہیں کوئی برا قدرت کے کارخانے میں۔ کمال کر دیا علامہ دمیاطی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب لکھی حیات الحیوانات، کس جانوروں کو پیدا کرنے کے اسرار اور حکمتیں کیا ہے، اس میں بتایا کہ سانپ کو اللہ رب العزت نے کیوں پیدا کیا۔ جتنی بھی دنیا میں ہم رہتے ہیں اور ہماری نجاستوں اور یہ نالیوں سے جو پانی بہتا ہے اور جو گندگی پھیلتی ہے، ان گندگیوں سے آب و ہوا میں زہریلے اثرات مرتب ہوتے ہیں اور زہر پھیلتا ہے۔ اگر رب تعالی سانپ نہ پیدا کرتا تو یہ زہر آکسیجن کے ذریعے ہماری باڈی کے اندر جاتا اور انسان وہیں کے وہیں ڈھیر ہو جاتا ہے۔ رب تعالیٰ نے سانپ کا وجود کر کے یہ جتنے بھی سانپ ہیں، یہ ہواؤں میں پھرنے والے زہریلے اثرات کو اپنے اندر کھینچ لیتے ہیں۔ جب ان کے اندر زیادہ زہر جمع ہو جاتا ہے اور کسی کی موت کا وقت کا آ جاتا ہے تو ٹوئن ون اللہ کام لیتے ہیں، تیری جو ہے تو ٹنکی بھی خالی ہو جائے اور اس کی موت بھی آ جائے۔ کیا کمال، ایک سے جانوروں کے اوپر اہل علم نے کلام کیا ہے، کائنات کی کوئی چیز بھی بیکار نہیں، لیکن ہم کو اس کی حکمت معلوم نہیں ہے، اس لیے ہم سوچتے ہیں یہ چھوٹی عقل سے کہ اس نے کیوں بنایا ہے۔ لیکن علماء، خاص طور پر حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، بہت بڑے عالم دین تھے، ہندوستان کی سرزمین پر سب سے پہلے حدیث کے سلسلے کو لانے والے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، انہوں نے کتاب لکھی حجت اللہ البالغہ، ایک ایک چیز کی حکمت اور وجہ لکھ دیا، ایک ایک چیز کی۔ وہ حکیم ہے، اس کا کوئی بھی کام حکمت سے خالی نہیں ہے۔ الودود، وہ محبت کرنے والا ہے، 70 ماہوں سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ المجید، وہ بزرگی والا ہے۔ الباعث، وہ مخلوق کو قبر سے نکال کر پیدا کرنے والا ہے۔ غیروں کا عقیدہ ہے کہ وہ راک کو کیا کرتے ہیں، مٹی میں پانی میں بہا دیتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ انسان سے اب پیدا نہیں ہوگا۔ مسلم شریف میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے اندر ایک ہڈی ایسی ہے جو پھٹنے سے پھٹتی نہیں، جلانے سے جلتی نہیں، وہ پورا انسان کا ڈانٹا ہے، اسی ڈانٹے میں پھونک لگائیں گے اللہ اور پورا انسان کیا کر دیں گے، کھڑا کر دیں گے۔ افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور، قبروں سے اٹھانے والے رب تعالی ہے۔ الشہید، اس سے کوئی بھی چیز غائب نہیں، وہ حاضر ہے۔ الحق، اللہ کا موجود ہونا حق ہے،
اللہ کا موجود ہونا کیا ہے؟ حق. ایک بہت غور سے سننے کی بات ہے. ایک اسکول میں جو غیر اسلامی اسکول تھا، علماء کہتے ہیں کہ اس اسکول میں ٹیچر نے کیا کیا، ایک قصہ سنایا، کہانی بتایا، گرامر. بولے جو چیز دکھتی ہے وہ موجود ہے اور جو چیز دکھتی نہیں وہ موجود نہیں. پھر اس نے کہا بچوں سے بتاؤ بچوں اللہ دکھتا ہے؟ سب بچوں نے کیا بولا؟ نہیں. تو اس نے گویا کہ کہنا چاہا کہ اللہ موجود نہیں، نعوذ باللہ. لیکن جس بچے نے عقیدہ درست کیا وہ کھڑے ہو گیا اور کہنے لگا سر آئی وانٹ کوشچن وتھ یو، میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، پلیز آنسر ٹو می، مجھے اس کا بہترین جواب آپ پر عمل فرما دیجیے. تو اس نے کہا بچے سے ساتھیوں ہمارے عقل، ہمارے استاد کی عقل دیکھتی ہے ٹیچر کی؟ سب نے کہا نہیں. اس کا مطلب ہے ٹیچر کو عقل ہے؟ نہیں. اور جب عقل نہیں ہے تو اللہ سے جو بھٹکا رہا غلط بات ہے. یہ کیا ہے؟ یہ اللہ حق ہے، حق. اللہ کیا ہے بولو؟ حق ہے، حق. اگر صرف اللہ کے حق ہونے پر قرآن اور حدیث کے واقعات سنائے جائے تو یہ یہ رہنے کا چار دن تک چلتے رہے گا. تفسیر ابن کثیر میں علامہ ابن کثیر نے ہزاروں واقعات قرآن کریم کے پارہ نمبر پہلے کے تیسرے رکوع میں اس کی تفسیر میں کئی واقعات ذکر فرمائے کہ اللہ رب العزت کیا ہے؟ ایک. تو اللہ کا وجود ہے، یہ ہمیں عقیدہ سمجھایا جا رہا ہے. اب اگر ہمارا بچہ اسکول کے ساتھ مکتب سے ریلیٹڈ ہو کر نہیں پڑھتا تو نئے سلیبر میں عقائد کے اوپر اتنا ایکٹ کیا گیا اور اتنا اس کو خطرناک ختم کرنے کی کوشش کی گئی کہ وہ بچہ بچ ہی نہیں سکتا. اگر ٹیچر کا بھی عقیدہ صحیح نہیں ہے تو وہ ٹیچر بھی کتاب پڑھاتے ہوئے بچ نہیں سکتا. کتنے سالوں سے سن رہے ہیں کہ ڈارون کیا بولتے سر؟ ڈارون وہ بولتا ہے انسان پہلے بندر تھا، وہ بندر تھا اس کے رشتہ دار بندر تھے. قرآن کہتا ہے انا خلقناکم من نفس واحدہ، شروع سے ہم نے تم کو انسان بنایا. اب جس ٹیچر کے پاس، جس بچے کے پاس اسلامی ایجوکیشن ہوگا، عقیدہ درست ہوگا، وہ وہاں سمجھ جائے گا کہ اسلام سے ہٹی ہوئی بات ہے. اس لیے عقیدوں کا جاننا بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہو گیا ہے، نیسسری فار اینی اسٹوڈنٹ اینڈ اینی ٹیچر. ہر اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کے لیے وہ عقیدے کا درست ہونا ضروری ہو گیا ہے. الوکیل وہ سارے کاموں کو انجام دیتا ہے. وکیل کیا کر رہا ہے بولو؟ اپنا مقدمہ لڑتا ہے. اللہ سارے ہمارے کام خود ہی وہ کرتا ہے، وہ خود ہی کرتا ہے. صرف ہم کو تھوڑا فارم بنا کے دے دو، نماز پڑھ کر کے، روزے رکھ کر کے، زکات دے دے، پڑوسیوں کے ساتھ اس نے دل سلوک کر کے تھوڑا فارم بھر دو اور بون لے لو، اللہ سارے کام آگے کے سنبھال لے گا. لیکن وہ بھی ہم کرنے تیار نہیں. القوی وہ طاقتور ہے، المتین وہ مضبوط ہے، الولی وہ مددگار ہے، الحمید وہ قابل تعریف ہے، المحسی وہ ساری چیزوں کو شمار میں لاتا ہے. انسان 50,000 کا حساب 50 بار کرتا، کتنی آلے، کتنی گہرے، کتنی وار لے، ہم نہیں سمجھتا اس کو. اور رب کائنات ایک ایک چیز کو وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ عَدَدًا، ہر چیز کو کھول کھول کے وہ شمار کرتا ہے. ذرات کے اندر بھی وہ سارے ذرات کی تعداد جان سکتا ہے. ہمارا ایک وقت آتا ہے کہ ہمارا کیلکولیٹر اور کرسی بھی جواب دیتا، اس کے آگے کوئی نہیں ہو سکتا بھائی صاحب، یہ تک بس. لیکن اللہ رب العزت کے پاس سب چیزیں محفوظ ہیں، سیو ہے. المبدی وہ پیدا کرنے والا ہی ابتدا سے انسان کو کوئی بھی چیز بنانے کے لیے پہلے سیمپل لگتا ہے اس کو. اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کیسے بنائی بولو؟ بغیر سیمپل کے بنایا ہے. المعید وہ دوبارہ مردہ ہونے کے بعد انسانوں کو قبر سے اٹھائے گا. قرآن کریم نے پارہ نمبر 3 کے اندر حضرت ابراہیم اور نمرود کا مباحثہ ذکر کیا. الم تر الى الذي حاج في ابراهيم ان اتاه الله الملك، کہ ابراہیم نے اسے بحث کیا تو اس نے کہا کہ میں یہ کرتا ہوں کرتا ہوں. حضرت نے کہا اللہ رب العزت مشرق سے سورج نکالتے ہیں، تو کہاں سے لائے بتا؟ مغرب سے. جیسے اس نے حضرت نے یہ کہا
उसके दिल के अंदर एक लाइट ओपन हुआ। किसके दिल के अंदर? नबूत के। और उसके दिल ने ला इलाहा इल्लल्लाह पुकारा, लेकिन उसने अपनी बादशाहत और अपने मालो मनाल को बाकी रखने के लिए तौहीद का इजहार न कर सका। المعيد المحيي وہ زندہ کرنے والا ہے، الممیت وہ موت دینے والا ہے۔ اور اللہ موت کیسے دیتے؟ اس کو کسی کو موت دیتے تھے ڈر نہیں لگتا، ہم کو بھی تو ڈر لگے گا، پولیس پکڑ لیں گے، یہ پکڑ لیں گے، وہاں پھینک دیں گے، یہاں لے کے چل جائیں گے، لیکن وہ الممیت بلا مخافہ وہ بغیر کسی ڈر کے موت دے دیتا ہے۔ الحیو وہ زندہ ہے، ہم زندگی کے لیے اپنی باڈی اور اپنے بدن کے لیے بہت سے ٹیبلٹوں کے محتاج ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اللہ رب العزت خود زندہ ہے، اس کو اپنی زندگی میں کسی چیز کی محتاجگی نہیں ہے۔ القیوم نظام کائنات کو تھامے ہوئے ہے، الواجد وہ ہر چیز کو پانے والا ہے، اللہ رب العزت ہر چیز اس کے وجود میں ہے، ہر چیز اس کے بس میں ہے، اس لیے ہمیں جاننا چاہیے الماجد بزرگی والا ہے، الواحد وہ اکیلا ہے، الصمد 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 وہ بے نیاز ہے، سب اس کے محتاج ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں۔ یا ایها الناس انتم فقراء الى الله، اے لوگوں تم سب کے سب اللہ کے محتاج ہو، والله هو الغني الحميد، اور اللہ بے نیاز ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں۔ یہ عقیدہ ہمارے دل کی گہرائیوں میں پہنچنا ضروری ہے کہ اللہ کسی کا محتاج نہیں، ہم اس کے کیا ہے؟ محتاج ہے۔ بلکہ امام طحاوی رحمتہ اللہ علیہ نے طحاوی شریف میں ذکر کیا، عقیدت طحاوی میں کہا کہ اگر پوری دنیا مل کر اللہ کی عبادت کرے تو اس کی جتنے کمالات ہیں اس کے کمال میں ذرہ برابر بھی بڑھوتری نہیں ہوگی، اور پوری دنیا مل کر بھی اللہ کی نافرمانی کرے تو اس کی کمال میں ذرہ برابر بھی نقص نہیں آئے گا۔ القادر المقتدر وہ قدرت والا ہے، وہ طاقت والا ہے، المقدم وہ ہر چیز کو آگے کرنے والا ہے، ان کی جگہوں پر بھیجنے والا ہے۔ انسان کو جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے، حدیث میں کہ انسان کے پیدا ہونے سے بہت سے پہلے اس کا رزق، اس کی موت، سب کچھ لکھ دی جاتی ہے، المقدم ہر چیز کو پیش کی پیش کر دیتا ہے، المؤخر ہر چیز کو اس کی جگہ سے ہٹا دیتا ہے جب اس کی جگہ کا وقت آتا ہے۔ جب یہ دھرتی پر ہمارا وقت رہنے کا نہیں ہے، اب ہم کو موت دے کے کیا کر دے گا؟ ہٹا دے گا۔ اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، جب موت آتی ہے تو ایک گھڑی نہ پیچھے ہٹتی ہے نہ ایک گھڑی آگے، کوئی چانس نہیں ملتا ہے۔ الاول وہ پہلا ہے، اس سے پہلے کوئی نہیں۔ الاخر وہ ہمیشہ باقی رہنے والا ہے، اس کے بعد کوئی کسی کو بقا نہیں دھرتی پر سوائے اللہ کے۔ الظاہر وہ ہر چیز کے اوپر غالب ہے۔ الباطن وہ ہر نگاہوں سے چھپا ہوا ہے۔ دنیا میں آنکھیں اللہ تعالیٰ کو اپنے اندر لا نہیں سکتی، اپنی نگاہوں میں اس کو سما آسان مثال ہے، اگر یہ لائٹ ذرا زیادہ وولٹیج کا ہو تو اس کو نگاہیں ٹکتی نہیں، سورج کی روشنی پر انسان کی نگاہیں ٹکتی نہیں۔ جب رب تعالیٰ پورا نور ہے تو اس کو ہماری نگاہیں اس دنیا میں نہیں دیکھ سکتی، ہاں آخرت میں وہ پاور پیدا کر دے گا۔ اور آج کے دور میں آج کے آنکھ کی روشنی کم ہو جاتی تو کیا ڈالتے ہیں؟ لینس۔ وہ ایسی لینس اور ایسی طاقتیں ہماری نگاہوں میں پیدا کر دے گا کہ ہم اپنی نگاہوں سے اسے کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھتے رہیں گے۔ کمال کر دیا مفسرین نے، وسیق الذین کفروا، اور آگے وسیق الذین اتقوا، کافروں کو بھی ہانکا جائے گا اور مومنوں کو بھی ہانکا جائے گا۔ جیسے بیل کو کھینچا جاتا نا تو اس میں عزت ہے کہ ذلت ہے؟
کھینچ کے لے جانے میں ذلت ہے کہ عزت ہے؟ ذلت ہے. وہی لفظ قرآن نے مومنوں کے لیے بھی لایا اور وہی لفظ قرآن نے کافروں کے لیے بھی لایا. کمال کر دیا صاحب روح المانی علامہ محمود آلوسی رحمتہ اللہ علیہ نے کہ میدان محشر میں مومنین رب تعالیٰ کی زیارت کر رہے ہوں گے اور دیکھ رہے ہوں گے, وہ میدان محشر اللہ کی رویہ چھوڑ کے جانا نہیں چاہیں گے, تو زبردستی فرشتے ان کو بولیں گے جاؤ بھائی ابھی اپنا روم میں چلے جاؤ, بعد میں اللہ کی زیارت ہوں. اللہ رب العزت کی آخرت میں زیارت ہوئی لیکن دھرتی پہ کوئی نہیں دیکھ سکتا, حضرت موسیٰ نہ دے سکے. فَلَمَّا تَجَلَّ رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكَّ وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا. وہ تمام چیزوں کا مالک ہے الوالی المتعالی, وہ تمام چیزوں سے عصمت رکھتا ہے, وہ جھوٹ سے پاک ہے. جھوٹ کی نسبت رب تعالیٰ کی طرف نہیں ہو سکتی, رب کبھی جھوٹ نہیں بولتا ہے. البر وہ اپنے بندوں پر مہربان ہے, التواب وہ بار بار اپنے بندوں کی توبہ کیا کرتا ہے قبول کرتا ہے, العفو المنتقم وہ بدلہ لینے والا ہے, العفو وہ معاف کرنے والا ہے, الرؤوف وہ رحم کرنے والا ہے, مالک الملکی وہ بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے, وہ بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے. بتاؤ فرعون سے ظالم دھرتی پر بادشاہ پیدا ہوا, اس نے نبیوں کو قتل کرنے کے پلاننگ بنایا, حضرت موسیٰ کو قتل کرنے کا پلان بنایا, اور اللہ مالک الملک ہے اس فرعون کا بھی بادشاہ ہے. اللہ نے بھی کہا تیرے گھر میں اس کی پرورش کر کے بتاؤں گا. اس لیے علامہ بدر الدین عینی رحمتہ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ موسیٰ یہ عبرانی قبطی زبان کا لفظ ہے, منہ کے معنی آتے ہیں پانی کے اور سا کے معنی آتے ہیں لکڑی کے, تو موسیٰ کو فرعون کی بیوی نے ایک لکڑی کے اندر پانی کے اندر پایا تھا, ایک لکڑی کے اندر پانی کے اندر پایا تھا وہ لکڑی میں اور اس کی بنی ہوئی ٹوکری میں آپ پانی میں چل رہے تھے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں بادشاہ ہوں, میں نے جس بادشاہ نے ارادہ کیا میرے پیغمبر کو ختم کرنے کا وہی پر میں نے اس کی پرورش کر کے بتایا. القلوب بین اصبعی الرحمن, وہ جو چاہتا ہے دل کو کدھر بھی پھیر دیتا ہے. مالک الملک ذو الجلال والاکرام, وہ عظمت والا ہے, وہ تکبر والا ہے. تکبر کرنے کا حق دھرتی پر اور کائنات میں سوائے اللہ کی کسی اور کو نہیں. اس لیے اللہ نے کہا الکبریا اور ردائی, تکبر میری چادر ہے. فمن ناز علی, جو مجھ سے اس کو چھیننے کی کوشش کرے گا اس کا ستیہ ناس ہو جائے گا. اپنے زمانے کا مطلب سن, اس کا ستیہ ناس ہو جائے گا. اس لیے رب تعالیٰ ہی کو تکبر کرنے کا حق ہے, میں اور آپ کسی کو تکبر کرنے کا حق نہیں. قربان جائیے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا لا تحقرن جارية لجاريتها ولو بفرس نشاة, فرمایا اگر کسی پڑوسن سے آپ کے گھر پر کچھ آئے تو اس کے ہدیے کو حقیر مت جانو, تکبر مت کرو. تکبر کا حق صرف اس کو ہے, اللہ کو ہے. المقسط وہ انصاف کرنے والا ہے, وہ کیا کرنے والا ہے بولو؟ انصاف کرنے والا ہے. الجامع وہ تمام مخلوقات کو قیامت کے روز جمع کرنے والا ہے, تمام مخلوقات کو قیامت کے روز کیا کرنے والا ہے؟ جمع کرنے والا ہے. اب اللہ کی صفت جامع ہے, ربنا انک جامع الناس اليوم من لا ریب فی, اے اللہ پوری کائنات جب سے دنیا بنی تب سے جب تک رہے گی تب تک سب کے سب ایک مجمع میں جمع ہو جائیں گے اور وہاں ہمارے اعمال آئیں گے, اور پوری کائنات کے سامنے جب ہماری بے عزتی ہوگی تو اس رسوائی کا عالم ہم نہیں کر سکیں گے. آج بولتے ہیں تو نے دو لوگوں کے سامنے مجھے یار ایسا بول دیا, دھن لگے تو بعد میں مجھے چار چاپٹ مار دیتا, لیکن ایسا نہیں کرتا. دنیا میں اس کی عزت کو ہم کرتے ہیں, رب تعالیٰ پوری دنیا کے لوگوں کو جمع کرے گے. یہ عقیدہ ہمارا اور آپ کا ہے کہ اللہ آخرت میں کیا کریں گے بولو؟ جمع کریں گے سب کو. الغنی وہ کسی کے محتاج نہیں, وہ مالدار ہے. وہ کیا ہے؟ مالدار ہے. ہر چیز کے خزانے اس کے پاس غیر محدود ہیں.
मा इंदकुम यनफद, तुम्हारे पास जो है वो खत्म हो जाएगा। वमा इंदल्लाहि बाक, और रब के पास जो कुछ है वो सब क्या रहेगा, बाकी रहेगा। अल-मुग्नी, मालदार तो है, मालदार करने वाला भी, तो अगर केवल मालदार है तो वो अपने बलबूते पर नहीं बल्कि उसको किसने मालदार किया। बोलो कितने लोग ऐसे हैं जो हमारे पास आते कि हजरत हमने लगाए थे 3, हो गए एक ही बचा, 3 के आगे बढ़ना था 3 के पीछे आ गए। वहां भी अकीदा बताया गया, अगर आपकी तिजारत फरोग पा रही है, आप माली एतबार से तरक्की कर रहे हैं, आप रूह के एतबार से तरक्की कर रहे हैं, इल्म के एतबार से तरक्की कर रहे हैं, जिस एतबार से भी आपकी तरक्की हो रही है, ये आपका कमाल नहीं, जब तक के तौफीक रहमान नहीं इंसान के बस का काम नहीं। अल्लाह ही की तौफीक से सब कुछ होता है। अल मानी, तारी तमाम नेमतों को रोकने वाला अल्लाह ही है। अज़्ज़ार, नुकसान देने वाला कौन है, अल्लाह ही है। नुकसान का मालिक भी अल्लाह और नफे का मालिक भी अल्लाह, लेकिन नुकसान देने में भी इंसान का नफा है। लेकिन मैंने आपको बताया कि इंसान की निगाह उसकी अकल कमजोर है, वहीं का देखने के लिए चश्मा लगाना पड़ा, तो इतनी दूर क्या चीज दिखेंगी जो अंदर छुपी हुई है। तो अल्लाह ताला किसी के ऊपर बज़ाहिर नुकसान आता है। अभी कल एक हमारे बच्चे के शागिर्द के किसी भांजे का इंतकाल हुआ था, तो वो बच्चा जनाजे में गया, तो मैंने उसको आने के बाद एक हदीस सुनाई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसके 3 बच्चे या 1 बच्चे या 2 बच्चे इंतकाल कर जाए तो ये बच्चा उस माँ के लिए जहन्नम से आड़ बन जाएगा। क्या बन जाएगा? अब देखो, हमको लग रहा कि बच्चे का बच्चा चले गया, नुकसान हुआ, लेकिन इसके पीछे कितनी हिकमतें हैं वो कौन जानता है? अल्लाह ही जानता है, हम नहीं जानते। अन्नाफियो, नफा देने वाले कौन है बोलो? अल्लाह। ये अकीदा रखना जरूरी है कि नफा देने वाले हकीकी कौन है? अल्लाह। शक्कर मीठी है लेकिन उसके मिठास में नफा कौन डालता है? मिठास अल्लाह। वही शक्कर कितने बीमार लोग खाते भी क्या होता है, बहुत कड़वा लगता है। एक ही शक्कर है, तंदुरुस्त खाता है तो मजे लेता है और बीमार खाता है तो देता। उसका मजा किसने खींच लिया? अल्लाह ने। इसका मजा किसने दिया? अल्लाह ने। मोटी सी मिसाल है कि नहीं? बीमार को कोई भी चीज खिलाए तो क्या होता, कड़ू लगी, कड़ू लगी, ये कड़ू नहीं ये लगाई गई, कड़ू लगी नहीं बल्कि जितनी मीठी लग रही थी कदर नहीं हुई, अब कड़ू लगा करके कदर बताई जा रही है कि अब बीमार हुए तो ढंग में आ जाओ और अपनी आजा की सही ढंग से इस्तेमाल करना शुरू कर दो, न तो वो आजा की खींचने पर भी कादिर है। अन्नूर, वो नूरानी है, वो नूर ही नूर है। अल-हादी, हिदायत देने वाला अल्लाह है। इन्नक ला तहदी मन अहबबता, ए नबी आप हिदायत नहीं दे सकते, वलकिन अल्लाह यहदी मन यशा, लेकिन अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत दे सकता है। अल-बदीअ, वो बेनमूने के चीजों को पैदा करने वाला है। अल-बाकी, वो हमेशा बाकी है। अल-वारिस, वो मखलूक को पैदा करते रहेगा, ये जाएंगे फिर वो आएंगे या जाएंगे वो आएंगे, अलवारिस वो पैदा करते रहेगा। जब उसको दुनिया का निजाम बंद करना होगा, पैदाइश का सिलसिला क्या कर देगा, खत्म कर देगा, रोक देगा। अर रशीद, वो बंदों को अच्छे कामों की तरफ रहबरी करता है। अस सबूर, वो गुनहगारों के ऊपर कितना सबर करता है, गुनहगारों पर कितना सबर करता है। हम इतने अपने बच्चों पे भी सबर नहीं करते, अगर भूखे सुबह से और शाम में बीवी ने बेनमक का पका दिया तो रोजे का गुस्सा शाम को उतर जाएगा, लगा देंगे डर कर और रमजान का तमाशा चालू हो जाएगा। लेकिन अल्लाह क्या है, सबूर है, वो सबर करने वाले हैं। इसलिए हमें रब ताला की इन सिफात का एतकाद रखना और रब ताला की इन सिफात के ऊपर
یقین جاننا ضروری ہے. تو اس ان صفات جو 99 ہیں اس کے متعلق میں نے اس سے پہلے مجلس میں بتایا تھا کہ ان کو ایمانیات میں ہم نے کیوں ذکر کیا, اس لیے کہ ان سے 99 عقیدے اللہ سے متعلق نکلتے ہیں. تو نمبر ایک, ان کو یاد کرنا اور ان سے متعلق جو عقیدہ ہے, جیسے اللہ رزق دیتا ہے, ایک عقیدہ نکلے رزق دینے والا کون ہے؟ اللہ. تو اس کو ہم اس پر ایمان لائیں. اور جو چیزیں اللہ کے نام, دو طرح کے, ایک وہ نام جو بندوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں اور اللہ کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں, تو وہ ناموں کے اوپر ہم اپنے اندر صفت پیدا کرنا, صفت اللہ. جیسے اللہ کی صفت عدل ہے تو عدل کا حکم ہم کو بھی دیا, لیکن اللہ کی صفت خالق پیدا کرنا, ہم کو صفت اختیار کرنے کا مکلف بنایا نہیں گیا. ہم کسی چیز کو پیدا نہیں کر سکتے. ہاں, ہم عدل و انصاف جیسے اللہ کرتا ہے ویسے ہم کو بھی مکلف کیا گیا. صفت اللہ, ومن احسن من اللہ صفت ونحن له عابدون. اللہ رب العزت کے رنگ میں رنگ جاؤ, اس کے رنگ سے بہتر دھرتی پر کسی کا رنگ نہیں ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العزت کے ناموں سے متعلق جو باتیں ہم نے سنی ان کے اوپر عقیدہ رکھے اور ان کو اپنے دماغ میں محفوظ کرے اور ان ناموں کا بار بار ذکر کرتے رہے. ہر گھر میں وہ کاغذ اللہ کے ناموں کا ہونا چاہیے. بچے کو چھوٹا ہے, چھوٹا بچہ رہتا ہے, اس کو کیا سکھاتے؟ ابو بول. جب وہ ابو بولتا ہے تو فخر سے اور خوشی کے مارے سب کے سامنے بولتا ہے, بول بیٹا کون ہے, بول بیٹا کون ہے, ابو ابو. یعنی اس کے منہ سے تمہارا نام ابو نکلے تو تم کو پسند آ جاتا ہے. اللہ بھی ہمارا خالق ہے, مالک ہے, ہم اس کے غلام اور نوکر ہیں. جب ہمارے منہ سے اس کے نام نکلتے ہیں تو جیسے باپ اور ماں خوش ہوتے ہیں, اس سے کئی زیادہ وہ ہماری زبانوں سے اس کے نام نکلنے پر کیا ہوتا ہے, بولو, خوش ہوتا ہے. اس لیے ہمیں اللہ کا ناموں کا ورد کرتے رہنا چاہیے. اللہ رب العزت مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کرنا نصیب فرما دے. اور توحید سے متعلق یہ تین نشستوں میں جو عقیدے ہوئے ہیں, اللہ ہمارے ایمان کو مضبوط اور مستحکم اور کامل بنا دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو خاتمہ بالخیر نصیب فرما دے. آقا نے فرمایا, من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جو لا الہ الا اللہ کہتا ہے یعنی جس کا عقیدہ صحیح ہے. صرف لا الہ الا اللہ کہیں گے اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, اور نبی کو نہیں مانے گا, قیامت کو نہیں مانے گا, تو وہ مومن تھوڑی ہے. تو من قال لا الہ الا اللہ میں مفسرین شرع کہتے ہیں جس کا عقیدہ صحیح ہوگا اس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا, اور جس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا اللہ اسے جنت میں داخل کریں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے عقیدے کی درستگی کی توفیق نصیب فرمائے. دعا کریں. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم ستر غنامكم عفوا نيكيوك قبول فما عمل صالحات توفيق وسعادة نصيب فما فلا تعقيد أهل السنة سمجه هم وأهل الدين گہرائیوں میں پہنچا دے. اللہ ہمارے عقیدوں کو مضبوط فرما, ہمارے ایمان کو مستحکم بنا. اللہ نبیوں والا صحابہ کی جیسا ایمان ہمارا بنا دے. اللہ مختہ ایمان بنا دے. اللہ ہمارے ایمان میں ڈگمگی نہ ہو ایسا ہمیں بنا دے. مال کے ذریعے پھسل جائے وہ ایمان اور عقیدہ ہمیں نہ دے. اللہ مصیبتوں کو جھیلنے والا عقیدہ ہمیں دے دے. اللہ عقیدہ مضبوط اور ٹھوس بنا دے. اللہ ہمیں عقیدہ مضبوط اور ٹھوس بنا دے. امت کے عقائد کو درست فرما دے. عقائد کی ہواؤں کو پوری دنیا میں پھیلا دے. اللہ عقائد کے دشمن پیدا ہو گئے ہیں, عقائد کو ختم کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہے. تجھ سے ہونے کا یقین ختم کیا جا رہا ہے, تیرے راضی ہونے کا تصور ختم کیا جا رہا ہے, تیرے مالک ہونے کا تصور ختم کیا جا رہا ہے. اے اللہ, تو ہم سب کو عقیدے کی درستگی نصیب فرما. اے اللہ, ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرما. بیماروں کو شفا فرما, مرحومین کی مغفرت فرما, مقروضوں کی قرض غیر زیادہ ہو جائے, شکل صورت پیدا فرما. اے اللہ, تیرے نبی نے جتنی خیر مانگی نصیب فرما, جن شرور و فتن سے بنا چاہیے نجات نصیب فرما. عقائد کی مجلس کو اللہ قبول فرما, قادر قائم و دائم فرما. اے اللہ, درس قرآن کی مجلس کو قادر قائم و دائم فرما. اے اللہ, جتنے بھی جوڑ ہو رہے ہیں
ان کو بھی تو دادر قائم و دائم فرما، ان میں برکت نصیب فرما۔ اے اللہ پوری امت کی صحت کی جتنی بھی اعمال ہو رہے ہیں، جتنی بھی تنظیمیں کوشش کر رہی ہے، امت کی صحت کے تمام تنظیموں کے کاموں کو آسانی کے لیے پائے تکمیل تک پہنچا دے، امت کے ہدایت کے ہم سب کی ہدایت کے فیصلے فرما دے۔ اے اللہ اس بستی میں خصوصی رحمت برکت نازل فرما۔ اے اللہ یہاں بیٹھنے والوں کی جان مال عزت آبرو میں خوب برکت نصیب فرما، تیرے نام کی نسبت پر جڑے ہیں۔ اے اللہ تیرے نام سے اگر ہمارا کام نہیں ہوا، دنیا والے ہماری مذاق اڑائیں گے کہ تمہارے نام سے، تمہارے اللہ کے نام سے تمہارا کچھ نہیں ہوا۔ اے اللہ بھلے ہم کمزور ہے عمل کے اعتبار سے، عقیدے کے اعتبار سے، لیکن کام نام تیرا لگا ہوا ہے۔ اے اللہ تیرے ناموں کے طفیل ہم سب کو زبردستی نماز پڑھنے والا بنا دے، زبردستی قرآن کی تلاوت کرنے والا بنا دے، زبردستی دین کے کاموں میں لگا دے، حقوق ادا کرنے والا بنا دے۔ اے مولا کریم ہم سب کو اخلاص نصیب فرما، ریاکاری سے، تکبر سے، کمن سے، عجب سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہمارے والدین اساتذہ کی عمر میں خوب برکت نصیب فرما، ان کی عمر میں عافیت کے ساتھ برکت نصیب فرما، جو بے کرم کے گھروں کا انتظام فرما۔ اے اللہ جو مقروض کی قرض کی ادائیگی کی غیب سے شکل و صورت پیدا فرما۔ اے اللہ اس بستی میں خصوصی رحمت برکت نازل فرما، تاجروں کی تجارت میں، مزدوروں کی روزگاری میں، کاشتکاروں کی کھیتی باڑی میں خوب برکت نصیب فرما۔ ہم سب کو اپنے اہل و عیال کے ساتھ حرمین کی حاضری صفت قبولیت کے ساتھ بار بار مقدر فرما۔ نبی جتنی خیر مانی نصیب فرما، جن شور و فتن سے بنا چاہیے نجات نصیب فرما۔ ہماری دعاؤں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد لله رب العالمین۔